मसला नंबर 294। अगर कोई शख्स वजू करने से पहले जानता हो कि वजू के बाज़ आज़ा पर ऐसी चीज मौजूद है जो इन तक पानी पहुंचने में माने है और वजू के बाद शक करे कि वजू करते वक्त पानी इन आज़ा तक पहुंचाया है या नहीं, तो उसका वजू सही है। मसला 295। अगर वजू के बाज़ आज़ा में कोई ऐसी रुकावट हो जिसके नीचे पानी कभी तो खुद बखुद चला जाता हो और कभी ना पहुंचता हो, और इंसान वजू के बाद शक करे कि पानी इसके नीचे पहुंचा है या नहीं, जबकि वो जानता हो कि वजू के वक्त वो इस रुकावट के नीचे पानी पहुंचने की जानिब मुतवज्जे ना था, तो एहतियात मुस्तहब ये है कि दोबारा वजू करे। मसला 296। अगर कोई शख्स वजू करने के बाद वजू के आज़ा पर कोई ऐसी चीज देखे जो पानी के बदन तक पहुंचने में माने हो और उसे ये मालूम ना हो कि वजू के वक्त ये चीज मौजूद थी या बाद में पैदा हुई है, तो उसका वजू सही है। लेकिन अगर वो जानता हो कि वजू करते वक्त वो इस रुकावट की जानिब मुतवज्जे ना था, तो एहतियात मुस्तहब ये है कि दोबारा वजू करे। मसला 297। अगर किसी शख्स को वजू के बाद शक हो कि जो चीज पानी के पहुंचने में माने हैं वजू के आज़ा पर थी या नहीं, तो उसका वजू सही है। वजू के अहकाम। मसला 298। अगर कोई शख्स वजू के अफ़आल और शराइत मसलन पानी के पाक होने या गज़बी ना होने के बारे में बहुत ज्यादा शक करे, तो उसे चाहिए कि अपने शक की परवाह ना करे। मसला 299। अगर किसी शख्स को शक हो कि उसका वजू बातिल हुआ है या नहीं, तो उसे यह समझना चाहिए कि उसका वजू बाकी है। लेकिन अगर उसने पेशाब करने के बाद इस तबरा किए बगैर वजू कर लिया हो और वजू के बाद उसके मखरज पेशाब से ऐसी रतूबत खारिज हो जिसके बारे में वो ये ना जानता हो कि पेशाब है या कोई और चीज, तो उसका वजू बातिल है। मसला 300। अगर किसी शख्स को शक हो कि उसने वजू किया है या नहीं, तो जरूरी है कि वजू करे। मसला 301। जिस शख्स को मालूम हो कि उसने वजू किया है और उससे हदस भी वाक़े हो गया है, मसलन उसने पेशाब किया है लेकिन उसे ये मालूम ना हो कि कौन सी बात पहले वाक़े हुई है, अगर ये सूरत नमाज से पहले पेश आए तो उसे चाहिए कि वजू करे, और अगर नमाज के दौरान पेश आए तो नमाज तोड़कर वजू करना जरूरी है, और अगर नमाज के बाद पेश आए तो जो नमाज वो पढ़ चुका है वो सही है, अलबत्ता दूसरी नमाजों के लिए वजू करना जरूरी है। मसला 302। अगर किसी को वजू के बाद या वजू के दौरान यकीन हो जाए कि उसने बाज जगह नहीं धोई या उनका मसा नहीं किया, और जिन आज़ा को पहले धोया हो या उनका मसा किया हो उनकी तरी ज्यादा वक्त गुजर जाने की वजह से खुश्क हो चुकी हो, तो उसे चाहिए कि दोबारा वजू करे। लेकिन अगर वो तरी खुश्क ना हुई हो या हवा की गर्मी या किसी ऐसी वजह से खुश्क हो गई हो, तो जरूरी है कि जिन जगहों के बारे में भूल गया हो उन्हें और उनके बाद आने वाली जगहों को धोए या उनका मसा करे। और अगर वजू के दौरान किसी उज़्व के धोने या मसा करने के बारे में शक करे तो इसी हुक्म पर अमल करना जरूरी है। मसला 303। अगर किसी शख्स को नमाज पढ़ने के बाद शक हो कि उसने वजू किया था या नहीं, तो उसकी नमाज सही है, लेकिन आइंदा नमाजों के लिए वजू करना जरूरी है। मसला 304। अगर किसी शख्स को नमाज के दौरान शक हो कि आया उसने वजू किया था या नहीं, तो एहतियात वाजिब की बिना पर वजू करे और दोबारा नमाज पढ़े। अगर उस शख्स के जहन में यह तसव्वुर हो कि नमाज के दौरान उसका वजू नहीं था, तो एहतियाती वाजिब की बिना पर वजू करे और दोबारा नमाज पढ़े। मसला नंबर 305। अगर कोई शख्स नमाज के बाद ये समझे कि उसका वजू बातिल हो गया था, लेकिन शक हो कि उसका वजू नमाज से पहले बातिल हुआ था या बाद में, तो जो नमाज पढ़ चुका है वो सही है। मसला नंबर 306। अगर कोई शख्स ऐसे मर्ज में मुब्तला हो कि उसे पेशाब के कतरे गिरते रहते हों या पखाना रोकने पर कादिर ना हो, तो अगर उसे यकीन हो कि नमाज के अव्वल वक्त से लेकर आखिर वक्त तक उसे इतना वक्फा मिल जाएगा कि वजू करके नमाज पढ़ सके, तो जरूरी है कि उस वक्फे के दौरान नमाज पढ़ ले। और अगर उसे सिर्फ इतनी मोहलत मिले जो नमाज के वाजिबात अदा करने के लिए काफी हो, तो इस दौरान सिर्फ नमाज के वाजिबात बजा लाना और मुस्तहब अफ़आल मसलन अजान, इकामत और कुनूत को तर्क कर देना जरूरी है। मसला नंबर 307। अगर किसी शख्स को बीमारी की वजह से वजू करके नमाज का कुछ हिस्सा पढ़ने की मोहलत मिलती हो और नमाज के दौरान एक दफ़ा या चंद दफ़ा उसका पेशाब या पाखाना खारिज होता हो, तो एहतियात लाजिम यह है कि इस मोहलत के दौरान वजू करके नमाज पढ़े, लेकिन नमाज के दौरान लाजिम नहीं है कि पेशाब या पाखाना खारिज होने की वजह से दोबारा वजू करे। मसला नंबर 308।
اگر کسی شخص کو پیشاب یا پاخانہ بار بار یوں آتا ہو کہ اسے وضو کر کے نماز کا کچھ حصہ پڑھنے کی بھی مہلت نہ ملتی ہو تو ایک وضو چند نمازوں کے لیے کافی ہے، ماں سوا اس کے کہ کسی دوسری چیز جیسے خواب یا فطری طور سے پیشاب یا پاخانہ اس سے خارج ہو۔ اور بہتر یہ ہے کہ ہر نماز کے لیے ایک بار وضو کرے، لیکن قضا سجدے، قضا تشہد اور نماز احتیاط کے لیے دوسرا وضو ضروری نہیں ہے۔ مسئلہ نمبر 309، اگر کسی شخص کو پیشاب یا پاخانہ بار بار آتا ہو تو اس کے لیے ضروری نہیں کہ وضو کے بعد فوراً نماز پڑھے، اگرچہ بہتر ہے کہ نماز پڑھنے میں جلدی کرے۔ مسئلہ نمبر 310، اگر کسی شخص کو پیشاب یا پاخانہ بار بار آتا ہو تو وضو کرنے کے بعد اگر وہ نماز کی حالت میں نہ ہو تب بھی اس کے لیے قرآن مجید کے الفاظ کو چھونا جائز ہے۔ مسئلہ نمبر 311، اگر کسی شخص کو قطرہ قطرہ پیشاب آتا رہتا ہو تو اسے چاہیے کہ نماز کے لیے ایک ایسی تھیلی استعمال کرے جس میں روئی یا کوئی اور چیز رکھی ہو جو پیشاب کو دوسری جگہوں تک پہنچنے سے روکے، اور احتیاط واجب یہ ہے کہ نماز سے پہلے نجس شدہ پیشاب کی جگہ کو دھو لے۔ اس کے علاوہ جو شخص پاخانہ روکنے پر قادر نہ ہو اسے چاہیے کہ جہاں تک ممکن ہو نماز پڑھنے تک پاخانے کو دوسری جگہوں تک پھیلنے سے روکے، اور احتیاط واجب یہ ہے کہ اگر باعث زحمت نہ ہو تو ہر نماز کے لیے مقت کو دھوئے۔ مسئلہ نمبر 312، جو شخص پیشاب یا پاخانے کو روکنے پر قادر نہ رکھتا ہو تو جہاں تک ممکن ہو نماز میں پیشاب یا پاخانے کو روکنا چاہیے، اور بہتر ہے کہ اسے روکے اگرچہ اس پر کچھ خرچ کرنا پڑے، بلکہ اس کا مرض اگر آسانی سے دور ہو سکتا ہو تو بہتر ہے کہ اپنا علاج کرائے۔ مسئلہ نمبر 313، جو شخص اپنا پیشاب یا پاخانہ روکنے پر قادر نہ ہو اس کے لیے صحت یاب ہونے کے بعد یہ ضروری نہیں کہ جو نمازیں اس نے مرض کی حالت میں اپنے وظیفے کے مطابق پڑھی ہوں ان کی قضا کرے، لیکن اگر اس کا مرض نماز پڑھتے ہوئے دور ہو جائے تو احتیاط لازم کی بنا پر ضروری ہے کہ جو نماز اس وقت پڑھی ہو اسے دوبارہ پڑھے۔ مسئلہ نمبر 314، اگر کسی شخص کو یہ عارضہ لاحق ہو کہ ریاح روکنے پر قادر نہ ہو تو ضروری ہے کہ ان لوگوں کے وظیفے کے مطابق عمل کرے جو پیشاب اور پاخانہ روکنے پر قادر نہ ہوں۔ وہ چیزیں جن کے لیے وضو کرنا چاہیے۔ مسئلہ 315، 6 چیزوں کے لیے وضو کرنا واجب ہے۔ اول، واجب نمازوں کے لیے سوائے نماز میت کے اور مستحب نمازوں میں وضو شرط صحت ہے۔ دوم، اس سجدے اور تشہد کے لیے جو ایک شخص بھول گیا ہو جبکہ ان کے اور نماز کے درمیان کوئی حدث اس سے سرزد ہوا ہو، مثلا اس نے پیشاب کیا ہو، لیکن سجدہ سہو کے لیے وضو کرنا واجب نہیں۔ سوم، خانہ کعبہ کے واجب طواف کے لیے جو حج اور عمرہ کا جز ہوں۔ چہارم، وضو کرنے کی منت مانی ہو یا عہد کیا ہو یا قسم کھائی ہو۔ پنجم، جب کسی نے منت مانی ہو کہ مثلا قرآن مجید کا بوسہ لے گا۔ ششم، نجس شدہ قرآن مجید کو دھونے کے لیے یا بیت الخلاء وغیرہ سے نکالنے کے لیے جبکہ متعلقہ شخص مجبور ہو کر اس مقصد کے لیے اپنا ہاتھ یا بدن کا کوئی اور حصہ قرآن مجید کے الفاظ سے مس کرے، لیکن وضو میں صرف ہونے والا وقت اگر قرآن مجید کو دھونے یا اسے بیت الخلاء سے نکالنے میں اتنی تاخیر کا باعث ہو جس سے کلام اللہ کی بے حرمتی ہوتی ہو تو ضروری ہے کہ وہ وضو کیے بغیر قرآن مجید کو بیت الخلاء وغیرہ سے باہر نکال لے، یا اگر نجس ہو گیا ہو تو اسے دھو ڈالے۔ مسئلہ 316، جو شخص باوضو نہ ہو اس کے لیے قرآن مجید کے الفاظ کو چھونا یعنی اپنے بدن کا کوئی حصہ قرآن مجید کے الفاظ سے لگانا حرام ہے، لیکن اگر قرآن مجید کا فارسی زبان یا کسی اور زبان میں ترجمہ کیا گیا ہو تو اسے چھونے میں کوئی اشکال نہیں۔ مسئلہ 317، بچے اور دیوانے کو قرآن مجید کے الفاظ کو چھونے سے روکنا واجب نہیں، لیکن اگر ان کے ایسا کرنے سے قرآن مجید کی توہین ہوتی ہو تو انہیں روکنا ضروری ہے۔ مسئلہ 318، جو شخص باوضو نہ ہو اس کے لیے اللہ کے ناموں اور ان صفتوں کو چھونا جو صرف اسی کے لیے مخصوص ہیں خواہ کسی زبان میں لکھی ہو احتیاط واجب کی بنا پر حرام ہے، اور بہتر یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام اور حضرت فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے اسماء مبارکہ کو بھی نہ چھوئے۔ مسئلہ 319،
انسان جس وقت بھی وضو کرے، خواہ نماز کا وقت داخل ہونے سے قبل یا اس کے نزدیک یا فاصلے سے یا وقت داخل ہونے کے بعد، اگر قصد قربت سے ہے تو صحیح ہوگا، اور اس کام کے لیے واجب و مستحب کی نیت ضروری نہیں ہے، بلکہ اگر غلطی سے واجب کی نیت کر لے اور بعد میں پتہ چلے کہ واجب نہیں تھا تب بھی اس کا وضو صحیح ہے۔ مسئلہ 320، اگر کسی شخص کو یقین ہو کہ وقت داخل ہو چکا ہے اور واجب وضو کی نیت کرے، لیکن وضو کرنے کے بعد اسے پتہ چلے کہ ابھی وقت داخل نہیں ہوا تھا تو اس کا وضو صحیح ہے۔ مسئلہ 321، اگر کسی شخص کا وضو ہو تو ہر نماز کے لیے دوبارہ وضو کرنا مستحب ہے، اور بعض فقہا نے فرمایا ہے کہ میت کی نماز کے لیے، قبرستان جانے کے لیے، مسجد یا ائمہ علیہم الصلاۃ والسلام کے حرم میں جانے کے لیے، قرآن مجید ساتھ رکھنے، اسے پڑھنے، لکھنے اور اس کا حاشیہ چھونے کے لیے اور سونے کے لیے وضو کرنا مستحب ہے، لیکن ان مقامات کے وضو کا استحباب ثابت نہیں۔ ہاں، اگر ان کے مستحب ہونے کے احتمال کے ساتھ کوئی وضو کرے تو اس کا وضو صحیح ہے اور ہر وہ کام کر سکتا ہے جو باوضو کرنا ضروری ہے، مثلا اس وضو کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے۔ مبطلات وضو۔ مسئلہ 322، 7 چیزیں وضو کو باطل کر دیتی ہیں۔ اول، پیشاب اور مشکوک رطوبت جو انسان سے پیشاب کے بعد اور استبرا کے پہلے نکلتی ہے وہ ظاہراً پیشاب کے ضمن میں ہے۔ دوم، پاخانہ۔ سوم، معدے اور آنتوں کی ہوا جو مقعد سے خارج ہوتی ہے۔ چہارم، نیند جس کی وجہ سے نہ آنکھیں دیکھ سکیں نہ کان سن سکیں، لیکن اگر آنکھیں نہیں دیکھ رہی ہوں لیکن کان سن رہے ہوں تو وضو باطل نہیں۔ پنجم، ایسی حالتیں جن میں عقل زائل ہو جاتی ہو، مثلا دیوانگی، مستی یا بے ہوشی۔ ششم، عورتوں کا استحصاہ جس کا ذکر بعد میں آئے گا۔ ہفتم، جنابت بلکہ احتیاط مستحب کی بنا پر ہر وہ کام جس کے لیے غسل کرنا ضروری ہے۔ وضوء جبیرہ کے احکام۔ وہ چیز جس سے زخم یا ٹوٹی ہوئی ہڈی باندھی جاتی ہے اور وہ دوا جو زخم یا ایسی ہی کسی چیز پر لگائی جاتی ہے جبیرہ کہلاتی ہے۔ مسئلہ 323، اگر وضو کے اعضاء میں سے کسی پر زخم یا پھوڑا ہو یا ہڈی ٹوٹی ہوئی ہو اور اس کا منہ کھلا ہو اور پانی اس کے لیے مضر نہ ہو تو اسی طرح وضو کرنا ضروری ہے جیسے عام طور پر کیا جاتا ہے۔ مسئلہ 324، اگر کسی شخص کے چہرے اور ہاتھوں پر زخم یا پھوڑا ہو یا اس کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہو اور اس کا منہ کھلا ہو اور اس پر پانی ڈالنا نقصان دہ ہو تو اسے زخم یا پھوڑے کے آس پاس کا حصہ اس طرح اوپر سے نیچے جیسا کہ وضو کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ اگر اس پر تر ہاتھ کھینچنا نقصان دہ نہ ہو تو تر ہاتھ اس پر کھینچے اور اس کے بعد پاک کپڑا اس پر ڈال دے اور گیلا ہاتھ اس کپڑے پر بھی کھینچے۔ البتہ اگر ہڈی ٹوٹی ہوئی ہو تو تیمم کرنا لازم ہے۔ مسئلہ 325، اگر زخم یا پھوڑا یا ٹوٹی ہوئی ہڈی کسی شخص کے سر کے اگلے حصے یا پاؤں پر ہو اور اس کا منہ کھلا ہو اور وہ اس پر مسح نہ کر سکتا ہو کیونکہ زخم مسح کی پوری جگہ پر پھیلا ہوا ہو یا مسح کی جگہ کا جو حصہ صحیح و سالم ہو اس پر مسح کرنا بھی اس کی قدرت سے باہر ہو، تو اس صورت میں ضروری ہے کہ تیمم کرے اور احتیاط مستحب کی بنا پر وضو بھی کرے اور پاک کپڑا زخم وغیرہ پر رکھے اور وضو کے پانی کی تری سے جو ہاتھوں پر لگی ہو کپڑے پر مسح کرے۔ مسئلہ 326، اگر پھوڑے یا زخم یا ٹوٹی ہوئی ہڈی کا منہ کسی چیز سے بندھا ہو اور اس کا کھولنا بغیر تکلیف کے ممکن ہو اور پانی بھی اس کے لیے مضر نہ ہو تو اسے کھول کر وضو کرنا ضروری ہے، خواہ زخم وغیرہ چہرے اور ہاتھوں پر ہو یا سر کے اگلے حصے اور پاؤں کے اوپر والے حصے پر ہو۔ مسئلہ 327، اگر کسی شخص کا زخم یا پھوڑا یا ٹوٹی ہوئی ہڈی جو کسی چیز سے بندھی ہوئی ہو اس کے چہرے یا ہاتھوں پر ہو اور اس کا کھولنا اور اس پر پانی ڈالنا مضر ہو تو ضروری ہے کہ آس پاس کے جتنے حصے کو دھونا ممکن ہو اسے دھوئے اور احتیاط واجب کی بنا پر جبیرے پر مسح کرے۔ مسئلہ 328، اگر زخم کا اوپری حصہ نہ کھل سکتا ہو اور خود زخم اور جو چیز اس پر لگائی گئی ہو پاک ہو اور زخم تک پانی پہنچانا ممکن ہو اور مضر بھی نہ ہو تو ضروری ہے کہ پانی کو زخم کے منہ سے نیچے کی طرف پہنچائے، اور اگر زخم یا اس کے اوپر لگائی گئی چیز نجس ہو اور اس کا دھونا اور زخم کے منہ تک پانی پہنچانا ممکن ہو تو ضروری ہے کہ اسے دھوئے اور وضو کرتے وقت پانی زخم تک پہنچائے، اور اگر پانی زخم کے لیے مضر نہ ہو لیکن زخم کے منہ تک پانی پہنچانا ممکن نہ ہو یا زخم کا کھولنا مشقت یا ضرر کا سبب ہو تو ضروری ہے کہ تیمم کرے۔ مسئلہ 329، اگر جبیرہ اعضائے وضو کے کسی حصے پر پوری طرح پھیلا ہوا ہو تو بظاہر وضوء جبیرہ ہی کافی ہے،
लेकिन अगर जबीरा तमाम आज़ाए वजू पर पूरी तरह या उससे ज्यादा पर फैला हुआ हो तो एहतियात की बिना पर तयम्मुम करना जरूरी है और वजूए जबीरा भी करे। मसला 330। ये जरूरी नहीं कि जबीरा उन चीजों में से हो जिनके साथ नमाज पढ़ना दुरुस्त है, बल्कि अगर वो रेशम या उन हैवानात के अज्जा से बनी हो जिनका गोश्त खाना जायज नहीं तो इन पर भी मसा करना जायज है। मसला 331। जिस शख्स की हथेली और उंगलियों पर जबीरा हो और वुजू करते वक्त उसने तर हाथ इस पर खींचा हो तो वो सर और पांव का मसा उसी तरी से करे। मसला 332। अगर पांव के ऊपर वाले पूरे हिस्से पर जबीरा हो लेकिन कुछ हिस्सा उंगलियों की तरफ से और कुछ हिस्सा पांव के ऊपर वाले हिस्से की तरफ से खुला हो तो जो जगहें खुली हैं वहां पांव के ऊपर वाले हिस्से पर और जिन जगहों पर जबीरा है वहां जबीरे पर मसा करना जरूरी है। मसला 333। अगर चेहरे या हाथों पर कई जबीरे हों तो उनका दरमियानी हिस्सा धोना जरूरी है और अगर सर या पांव के ऊपर वाले हिस्से पर कई जबीरे हों तो उनके दरमियानी हिस्से का मसा करना जरूरी है और जहां जबीरे हों वहां जबीरे के बारे में अहकाम पर अमल करना जरूरी है। मसला 334। अगर जबीरा जख्म के आसपास के हिस्सों को मामूल से ज्यादा घेरे हुए हो और उसको हटाना बगैर तकलीफ के मुमकिन ना हो तो जरूरी है कि मुतालिका शख्स तयम्मुम करे बजुज इसके कि जबीरा तयम्मुम की जगहों पर हो, क्योंकि इस सूरत में जरूरी है कि वुजू और तयम्मुम दोनों को बजा लाएं। दोनों सूरतों में अगर जबीरे का हटाना बगैर तकलीफ के मुमकिन हो तो जरूरी है कि उसे हटा दे। बस अगर जख्म चेहरे या हाथों पर हो तो उसके आसपास की जगहों को धोए और अगर सर या पांव के ऊपर वाले हिस्से पर हो तो उसके आसपास की जगहों का मसा करे और जख्म की जगह के लिए जबीरे के अहकाम पर अमल करे। मसला नंबर 335। अगर वजू के आज़ा पर जख्म ना हो या उनकी हड्डी टूटी ना हो लेकिन किसी दूसरी वजह से पानी उनके लिए मुज़र हो तो तयम्मुम करना जरूरी है। मसला नंबर 336। अगर वजू के आज़ा की किसी रग से खून निकल आया हो और उसे धोना मुमकिन ना हो तो तयम्मुम करना लाजिम है, लेकिन अगर पानी उसके लिए मुज़र हो तो जबीरा के अहकाम पर अमल करना जरूरी है। मसला नंबर 337। अगर वजू या गुस्ल की जगह पर कोई ऐसी चीज चिपक गई हो जिसका उतारना मुमकिन ना हो या उसे हटाने की तकलीफ नाकाबिले बर्दाश्त हो तो मुतल्लिका शख्स का फरीजा तयम्मुम है, लेकिन अगर चिपकी हुई चीज तयम्मुम के मकामात पर हो तो इस सूरत में जरूरी है कि वजू और तयम्मुम दोनों करे और अगर चिपकी हुई चीज दवा हो तो वो जबीरा के हुक्म में आती है। मसला नंबर 338। गुस्ले मैयत के अलावा तमाम किस्म के गुस्लों में गुस्ले जबीरा वजूए जबीरा की तरह है, लेकिन एहतियात लाजिम की बिना पर मुकल्लफ शख्स के लिए जरूरी है कि गुस्ले तरतीबी करे, इर्तिमासी ना करे और अगर बदन पर जख्म या फोड़ा हो तो मुकल्लफ को गुस्ल या तयम्मुम का इख्तियार है। अगर वो गुस्ल को इख्तियार करता है और जख्म का मुंह खुला हुआ हो तो एहतियात मुस्तहब यह है कि जख्म या फोड़े पर पाक कपड़ा रखे और उस कपड़े के ऊपर मसा करे और अगर बदन का कोई हिस्सा टूटा हुआ हो तो जरूरी है कि गुस्ल करे और एहतियातन जबीरा के ऊपर भी मसा करे और अगर जबीरा पर मसा करना मुमकिन ना हो या जो जगह टूटी हुई हो वो खुली हो तो तयम्मुम करना जरूरी है। मसला नंबर 339। जिस शख्स का वजीफा तयम्मुम हो अगर उसके तयम्मुम की बाज जगहों पर जख्म या फोड़ा हुआ हो या हड्डी टूटी हुई हो तो जरूरी है कि वो वजूए जबीरा के अहकाम के मुताबिक तयम्मुम जबीरा करे। मसला नंबर 340। जिस शख्स को वजूए जबीरा या गुस्ले जबीरा करके नमाज पढ़ना जरूरी हो अगर उसे इल्म हो कि नमाज के आखिर वक्त तक उसका उज़र दूर नहीं होगा तो वो अलिफ वक्त में नमाज पढ़ सकता है, लेकिन अगर उसे उम्मीद हो कि आखिर वक्त तक उसका उज़र दूर हो जाएगा तो उसके लिए बेहतर यह है कि इंतजार करे और अगर उसका उज़र दूर ना हो तो आखिर वक्त में वजूए जबीरा या गुस्ले जबीरा के साथ नमाज अदा करे। लेकिन अगर अलिफ वक्त में नमाज पढ़ ले और आखिर वक्त तक उसका उज़र दूर हो जाए तो एहतियात मुस्तहब यह है कि वजू या गुस्ल करे और दोबारा नमाज पढ़े। मसला नंबर 341। अगर किसी शख्स की आंख पर पट्टी बंदी हो और आंख के अंदर बीमारी हो तो उसकी जिम्मेदारी तयम्मुम करना है। मसला नंबर 342।
اگر کسی شخص کو یہ علم نہ ہو کہ آیا اس کا وظیفہ تیمم ہے یا وضوء جبیرہ تو احتیاط واجب کی بنا پر اسے تیمم اور وضوء جبیرہ دونوں بجا لانے چاہیے۔ مسئلہ نمبر 343، جو نمازیں کسی انسان نے وضوء جبیرہ سے پڑھی ہوں وہ صحیح ہیں اور وہ اسی وضو کے ساتھ آئندہ کی نمازیں بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر اس کی ذمہ داری وضوء جبیرہ اور تیمم دونوں کے انجام دینے کی تھی تو عذر کے برطرف ہونے کے بعد آئندہ کی نمازوں کے لیے وضو کرنا ضروری ہے۔ یہ تھی توضیح المسائل کی 5ویں قسط۔ امید ہے آپ کو توضیح المسائل کو آڈیو ویڈیو فارمیٹ پسند آیا ہوگا۔ اس کام کا مقصد صرف اور صرف اس قیمتی علمی ورثے کو آپ تک پہنچانا ہے۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی سوال یا مشورہ ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔